बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मौत एक हकीकत है जैसे हर इंसान को गुजरना है और हर शख्स को मौत का जायका चखना है। मरने के बाद हर इंसान को कब्र में जाना है। कब्र आखिरत के सफ़र की पहली मंजिल है। अगर कोई शख्स इस मंजिल में कामयाब हो गया तो आगे का सफ़र आसान हो जाएगा, लेकिन अगर कोई कब्र की मंजिल में नाकाम हुआ तो आगे का मामला इससे भी कहीं ज़्यादा ख़तरनाक होगा। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब इंसान फौत हो जाता है और उसे कब्र में दफन किया जाता है तो अल्लाह ताला की तरफ से दो फरिश्ते कब्र में आते हैं जिन्हें मुनकर नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते कौन हैं? ये इंसान से कब्र में दाखिल होने के बाद कौन कौन से सवालात करते हैं, उनकी शक्ल सूरत कैसी होती है, ये किस किस्म के सवालात पूछते हैं, हदीस मुबारक में इनके बारे में किन अल्फाज में जिक्र है, ये सवालात इंसान की रूह से किए जाएंगे या जिस्म से। क्या कब्र में रूह दोबारा जिस्म में लौटाई जाती है? इसके अलावा हम आपको कब्र के अजाब और सख्तियों के बारे में भी बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, जब मैयत को कब्र में दफन किया जाता है और लोग वापस लौटते हैं तो मैयत उनके कदमों की आहट सुनती है, फिर उसकी रूह वापस लौटाई जाती है और उसे बरज़खी ज़िंदगी दे दी जाती है। उसके बाद मुनकर नकीर नामी दो फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं और सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा नबी कौन है। अगर मरने वाला मुसलमान हो तो वह इन सवालात का आसानी से जवाब दे देता है, और अगर खुदा न खास्ता काफिर हो तो वह इन सवालात का जवाब नहीं दे पाता। जब उस इंसान का इंतकाल होता है और उसे कब्र में दफन किया जाता है तो उसके बाद जो वाक़यात पेश आते हैं उनमें सबसे अहम मरला मुनकर नकीर के सवालात का होता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उमर, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम 4 हाथ लंबी और 2 हाथ चौड़ी कब्र में होगे और तुम मुनकर नकीर को देखोगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुनकर नकीर कौन है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दो फरिश्ते हैं जो कब्र में इम्तिहान लेने आते हैं। उनकी शक्ल इंतहाई खौफनाक होती है, उनके दांत कब्र को खोदने की ताकत रखते हैं, उनके बाल लंबे और चेहरे खौफजदा करने वाले होते हैं, उनकी आवाज़ गरज की तरह और आंखें बिजली की तरह चमकती हैं। ये फरिश्ते मैयत के पास आकर सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तुम क्या कहते हो। अगर मरने वाला ईमानदार हो तो जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। यह जवाब सुनकर फरिश्ते कहते हैं, हमें मालूम था कि तुम यही जवाब दोगे। फिर उसकी कब्र को कुशादा कर दिया जाता है, रोशनी से भर दिया जाता है और उसे कहा जाता है कि आराम से सो जाओ। लेकिन अगर मरने वाला मुनाफिक या काफिर हो तो वह जवाब में कहता है, मुझे कुछ मालूम नहीं। इस पर फरिश्ते गज़बनाक हो जाते हैं और ज़मीन को हुक्म दिया जाता है कि इसे इतना तंग कर दे कि इसकी फसलें एक दूसरे में धंस जाएं। यह अजाब क़यामत तक उस पर जारी रहता है। हज़रत बरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी के जनाजे के साथ कब्र पर पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के किनारे पर बैठ गए और सहाबा कराम भी आपके इर्द गिर्द खामोशी से बैठ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक लकड़ी थी जिससे आप ज़मीन कुरेद रहे थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को कब्र के सवालात और मुनकर नकीर के बारे में तफसील से आगाह फरमाया और नसीहत की कि कब्र की तैयारी करें क्योंकि यह आखिरत की पहली मंजिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैयत को कब्र में दफन किया जाता है तो उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं और सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, वह शख्सियत कौन है जो तुम्हारे दरमियान भेजा गया था। अगर मरने वाला मोमिन होता है तो वह जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और वह शख्सियत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यह जवाब सुनकर फरिश्ते कहते हैं, तुमने सच कहा। फिर अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आता है, मेरे बंदे के लिए जन्नत का बिस्तर बिछाओ, जन्नत का दरवाज़ा खोल दो और उसे जन्नत का लिबास पहनाओ। उसके बाद जन्नत की खुशबू और हवा उसके पास आती है और उसकी कब्र हद निगाह तक वसी कर दी जाती है। लेकिन अगर मरने वाला काफिर या मुनाफिक हो तो वह सवालात के जवाब में कहता है, अफसोस, मैं नहीं जानता। फिर हुक्म होता है, उसके लिए जहन्नम का बिस्तर बिछाओ, जहन्नम का दरवाज़ा खोल दो। उसके बाद जहन्नम की गर्मी और गर्म हवा उसके पास आ पहुंचती है और उसकी कब्र इतनी तंग कर दी जाती है
कि उसकी फसलें एक दूसरे में घुस जाती हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को नसीहत फरमाई कि वो अज़ाब कब्र से पनाह मांगे, क्योंकि ये एक सख्त हकीकत है। हदीस में मज़ीद फरमाया कि काफिर के लिए उसकी कब्र को एक तंग घड़ा बना दिया जाता है और वह क़यामत तक इसी अज़ाब में मुब्तला रहता है। यह वाक़या हमें अपनी ज़िंदगी की तैयारी करने और अल्लाह के हज़ूर आमाल सालिहा के साथ हाजिर होने की अहमियत याद दिलाता है, क्योंकि कब्र आखिरत की पहली मंजिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान को कब्र में दफन किया जाता है तो एक ऐसा फरिश्ता मुकर्रर किया जाता है जो अंधा और बहरा होता है और किसी की फरियाद नहीं सुनता। उसके हाथ में लोहे का एक गुर्स होता है कि अगर पहाड़ पर भी मारा जाए तो वो खाक हो जाए। यह फरिश्ता मुर्दे पर वार करता है और उसकी ज़रब की आवाज़ मशरिक़ से मगरिब तक हर चीज़ सुनती है, सिवाय इंसानों और जिन्नात के। उसके बाद मुर्दा मिट्टी में तब्दील हो जाता है और फिर उसमें दोबारा रूह डाल दी जाती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जनाजे में शरीक थे। तदफीन के बाद जब लोग वापस जा रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, यह मुर्दा तुम्हारे जूतों की आवाज़ सुन रहा है। उसके पास मुनकर नकीर आते हैं, उनकी आंखें तांबे के बड़े बर्तन के बराबर और दांत गाय के सींग के बराबर होते हैं। उनकी आवाज़ बिजली की गरज जैसी होती है। ये फरिश्ते मुर्दे को उठाते हैं और सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है? तुम्हारा दीन क्या है? वो शख्स कौन है जो तुम्हारे दरमियान नबी बनाकर भेजे गए थे? अगर मुर्दा मोमिन हो तो वह कहता है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। यह सुनकर फरिश्ते कहते हैं, तू सच कह रहा है। फिर उसके लिए जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है। कब्र को जन्नत की खुशबू और ठंडी हवा से मुअत्तर कर दिया जाता है और उसकी कब्र हद निगाह तक वसी हो जाती है। और अगर मुर्दा काफिर हो तो वो कहता है, मुझे नहीं मालूम। ये जवाब सुनकर फरिश्ते गज़बनाक हो जाते हैं और अल्लाह के हुक्म से उसकी कब्र को तंग कर दिया जाता है, यहाँ तक कि उसकी पसलियाँ एक दूसरे में धंस जाती हैं। उसके लिए दोज़ख की खिड़की खोल दी जाती है और आग की गर्म और धुआं उसकी कब्र में दाखिल हो जाता है। हज़रत बरा बिन आसिफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मोमिन से जब फरिश्ते सवाल करते हैं तो वो कहता है, मुझे असर की नमाज़ पढ़ने दो, सूरज गरूब होने वाला है। फरिश्ते कहते हैं, हम जानते हैं कि तू दुनिया में नमाज पढ़ने वाला था, लेकिन पहले हमारे सवालों का जवाब दे। फिर मोमिन कहता है, वह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और मैं गवाही देता हूँ कि वह अल्लाह के रसूल है और हक के साथ आए थे। जब मोमिन की रूह कब्ज़ कर ली जाती है तो उसे पाकीज़ा और खुशबूदार बना दिया जाता है। उसकी रूह परिंदे की शक्ल में जन्नत के दरख्तों के दरमियान परवाज़ करती रहती है। ये मोमिन की कामयाबी और अल्लाह की जानिब से एक इनाम है। अल्लाह ताला का यह अरशाद है कि अहले ईमान को दुनिया और आखिरत में साबित कदमी अता की जाती है। मोमिन के लिए कब्र पर सुकून जगह बना दी जाती है। उसकी रूह को जिस्म में वापस लौटाकर उसे आराम दिया जाता है। कब्र में फरिश्ते मोमिन के साथ नरमी से पेश आते हैं और वह जन्नत की खुशबू और नेमतों का मज़ा लेता है। मुनकर नकीर दो ख़ास फरिश्ते हैं जो कब्र में सवाल करने के लिए आते हैं। उनकी शक्ल सूरत इंतहाई डरावनी और हैबतनाक होती है। आंखें नीली और खौफनाक, बाल लटकते हुए और दांत लंबे और गाय के सींगों की मानद जो ज़मीन को चीरते हैं। रंग स्याह और बदन पर रोब दबदबा। ये फरिश्ते मुर्दे को झंझोड़ कर उठाते हैं और सख्त आवाज़ में उससे सवाल करते हैं। हज़रत हकीम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इन फरिश्तों को मुनकर नकीर इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनकी शक्ल सूरत किसी भी इंसान, फरिश्ते या मखलूक से मुख्तलिफ है। लेकिन मोमिन के लिए अल्लाह ताला उन्हें देखने की ताकत और साबित कदमी अता फरमाते हैं। मुनाफिक के लिए यह फरिश्ते उसकी ज़िल्लत और अजाब का बहस बनते हैं। उसकी रूह को वापस लाया जाता है ताकि उसे सख्त सवाल और जवाब का सामना हो। उलमा अहले सुन्नत के मुताबिक दफनाने के बाद मैयत की रूह को जिस्म में वापस लौटा दिया जाता है ताकि वो मुनकर नकीर के सवालात का जवाब दे सकें। ये एक साबित शुदा हकीकत है और इनकार की कोई गुंजाइश नहीं है। बाज़ लोग और गिरोह अपनी खुद साख्ता वजूहात की बिना पर इन बातों के मुनकर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी साहबी के जनाजे में शरीक थे। जब हम कब्रिस्तान पहुँचे तो अभी कब्र तैयार नहीं हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए और हम आपके इर्द गिर्द ऐसे बैठ गए जैसे हमारे सरों पर परिंदे बैठे हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में छड़ी थी जैसे ज़मीन कुरेद रहे थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक बुलंद करके 2 या 3 मरतबा फरमाया, अल्लाह से कब्र के अजाब से पनाह मांगो। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جب مومن دنیا سے رخصت ہو کر آخرت میں داخل ہونے والا ہوتا ہے تو آسمان سے ایسے فرشتے آتے ہیں جن کے چہرے سورج کی طرح روشن ہوتے ہیں، ان کے پاس جنت کے کفن اور خوشبو ہوتی ہے۔ وہ فرشتے مومن کے قریب ہو کر بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت آتے ہیں اور اس کے سر کے پاس بیٹھ کر کہتے ہیں، اے پاکیزہ روح، اللہ کی مغفرت اور رضا کی طرف چل۔ مومن کی روح ایسے آسانی کے ساتھ نکلتی ہے جیسے مشکیزے سے پانی کا قطرہ ٹپکتا ہے۔ مالک الموت اس روح کو لے کر دیگر فرشتوں کو دیتے ہیں، وہ فرشتے اسے جنت کے کفن میں لپیٹ کر خوشبو لگا دیتے ہیں، پھر روح کو آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے۔ جب وہ کسی بھی آسمانی جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں، یہ پاکیزہ روح کس کی ہے؟ فرشتے اس کا دنیاوی نام لے کر تعارف کرواتے ہیں، پھر روح 7ویں آسمان تک پہنچتی ہے جہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بندے کے اعمال کو علیین میں داخل کر دو اور اس کی روح واپس زمین پر لے جاؤ، کیونکہ میں نے انہیں زمین سے پیدا کیا ہے اور اسی میں لوٹاؤں گا۔ پھر اس کی روح جسم میں واپس لوٹائی جاتی ہے۔ 2 فرشتے اگر اسے بٹھاتے ہیں اور سوال کرتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے، میرا رب اللہ ہے۔ پھر پوچھتے ہیں، تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے، میرا دین اسلام ہے۔ اس کے بعد آسمان سے منادی کی آواز آتی ہے، میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو اور جنت کا لباس پہنا دو۔ اس کے بعد جنت کی خوشبو اور ہوا اس کی قبر میں آتی ہے اور قبر وسیع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک خوبصورت شخص جو خوشبودار لباس میں ملبوس ہوتا ہے آ کر کہتا ہے، خوش رہو، یہ وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ مومن پوچھتا ہے، تم کون ہو؟ وہ جواب دیتا ہے، میں تمہارے نیک اعمال ہوں۔ مومن دعا کہتا ہے، اے پروردگار عالم، قیامت قائم کر تاکہ میں اپنے اہل و عیال سے جا ملوں۔ اور جب کافر دنیا سے جدا ہو رہا ہوتا ہے تو سیاہ چہرے والے فرشتے آتے ہیں جس کے پاس گدلی چادر ہوتی ہے، وہ اس کے قریب بیٹھتے ہیں اور ملک الموت اس کی روح کو کھینچ کر نکالتے ہیں اور کہتے ہیں، اے خبیث روح، اللہ کی ناراضگی کی طرف جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کافر کی روح اس کے جسم میں لوٹائی جاتی ہے تو وہ اس طرح کھینچی جاتی ہے جیسے جسم میں لوہے کی سیخ گھسی ہو۔ فرشتے اس کی روح کو حاصل کرتے ہیں اور جو ہی وہ اسے پکڑتے ہیں فوراً اسے گندے کپڑوں میں لپیٹ لیتے ہیں۔ اس روح سے دنیا میں پائی جانے والی بدترین بدبو کی مانند بدبو آتی ہے۔ فرشتے اسے لے کر آسمان کی طرف لے جاتے ہیں۔ جب وہ کسی آسمانی جماعت کے قریب سے گزرتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں، یہ ناپاک روح کس کی ہے؟ فرشتے اس کا نام بتاتے ہیں جو دنیا میں اس کے بدترین اعمال کی وجہ سے مشہور ہوتا ہے۔ اسے پہلے آسمان پر لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے لیکن دروازہ کھلنے سے انکار کر دیا جاتا ہے۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی یہ آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ ہے، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں داخل نہ ہوں گے جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے نہ گزر جائے۔ اللہ تعالیٰ حکم فرماتے ہیں کہ اس کے اعمال کو سجین، سب سے نچلی جگہ میں درج کر دیا جائے، پھر اس کی روح کو نیچے پھینک دیا جاتا ہے۔ اس کی تصدیق میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی یہ آیت تلاوت فرمائی، اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا گویا وہ آسمان سے گر پڑا، پرندے اسے اچک کر لے گئے یا ہوا اسے دور کہیں پھینک دیتی ہے، پھر اس کی روح کا جسم میں لوٹایا جاتا ہے۔ اس کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں، اسے بٹھاتے ہیں اور پوچھتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے، افسوس، مجھے کچھ معلوم نہیں۔ پھر پوچھتے ہیں، تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے، افسوس، مجھے کچھ معلوم نہیں۔ پھر پوچھتے ہیں، یہ کون شخص تھا جو تمہیں مبعوث کیا گیا؟ وہ کہتا ہے، افسوس، مجھے کچھ معلوم نہیں۔ پھر آسمان سے منادی کرنے والا فرشتہ آواز دیتا ہے، یہ جھوٹا ہے، اس کے لیے آگ کا فرش بچھا دو اور جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ چنانچہ اس کی قبر میں جہنم کی آگ اور بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، اس کی قبر انتہائی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیں ایک دوسرے کے اندر دھس جاتی ہیں۔ پھر ایک بدصورت شخص جو بدترین کپڑے پہنے ہوتا ہے اور جس سے بدبو آ رہی ہوتی ہے اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، تجھے اس دن کی خبر دی جا رہی ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا۔ وہ پوچھتا ہے، تو کون ہے؟ تیرا چہرہ بدترین ہے جس سے شر نمایاں ہے۔ وہ جواب دیتا ہے، میں تیرے برے اعمال ہوں۔ اس پر وہ کہتا ہے، اے میرے رب، قیامت قائم نہ فرما۔ یہ حدیث صحیح ہے اور اس پر کسی بھی محدث یا عالم کا اختلاف موجود نہیں ہے۔ اس حدیث کو پوری امت نے قبول کیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کسی شخص کی موت قریب ہوتی ہے تو فرشتے اس کے قریب آ جاتے ہیں۔ اگر مرنے والا نیک ہوتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں، اے پاک روح جو پاک جسم میں تھی، باہر آ جا، تو قابل تعریف ہے،
اللہ کی رحمت اور اس کی عطا سے خوش ہو جا۔ وہ پروردگار جو تجھ سے ناراض نہیں ہے۔ یہ کلمات مسلسل دہرائے جاتے ہیں جہاں تک روح جسم سے باہر نکال دی جاتی ہے۔ پھر روح کو آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے اور آسمان کا دروازہ اس کے لیے کھول دیا جاتا ہے۔ فرشتے دریافت کرتے ہیں کہ یہ روح کس کی ہے، تو جواب ملتا ہے یہ فلاں شخص کی روح ہے۔ پھر کہا جاتا ہے اور جہاں پر آپ کو خوش آمدید، اے پاکیزہ روح جو پاک جسم میں رہے، جنت میں داخل ہو جا اور اللہ کی رحمت اور عطا سے خوش ہو جا۔ یہ کلمات مسلسل کہے جاتے ہیں جہاں تک کہ روح آسمان تک پہنچ جاتی ہے۔ لیکن جب گناہ گار شخص کی موت ہوتی ہے تو فرشتہ کہتا ہے اے ناپاک روح جو ناپاک جسم میں تھی، تجھے مذمت کی جاتی ہے، باہر نکل اور تجھے گرم پانی، کیچڑ اور دیگر عذاب کی بشارت دی جاتی ہے۔ یہ کلمات مسلسل دہرائے جاتے ہیں جہاں تک کہ روح جسم سے باہر نکل آتی ہے۔ پھر اسے آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے اور اس کے لیے آسمان کا دروازہ کھولنے کی درخواست کی جاتی ہے۔ فرشتے دریافت کرتے ہیں کہ یہ کون ہے، تو جواب ملتا ہے یہ فلاں شخص کی روح ہے۔ پھر کہا جاتا ہے اے ناپاک روح جو ناپاک جسم میں تھی، واپس چلی جا، تجھ پر مذمت کی جاتی ہے اور تجھ پر آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جائے گا۔ پھر وہ روح آسمان سے پھینک دی جاتی ہے اور واپس قبر میں لوٹ آتی ہے۔ سیدنا جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ابن آدم جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اس سے غافل رہتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے اس کی تخلیق کا ارادہ فرمایا تو فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کی روزی، آمد و رفت، عمر اور اس کے اچھے یا برے ہونے کو لکھو۔ فرشتہ یہ سب کچھ لکھ کر چلا جاتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ دوسرا فرشتہ بھیجتا ہے تاکہ وہ اس کی حفاظت کرے جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو جائے۔ پھر 2 فرشتے مقرر کیے جاتے ہیں جو اس کے اچھے اور برے اعمال کو لکھیں گے۔ اس کی جب موت کا وقت آتا ہے تو یہ دونوں فرشتے چلے جاتے ہیں اور مالک الموت آ کر روح کو قبض کر لیتے ہیں۔ جب دفن کیا جاتا ہے تو روح کو جسم میں واپس ڈالا جاتا ہے اور قبر میں منکر نکیر نام کے 2 فرشتے آ کر اس کا امتحان لیتے ہیں۔ جب قیامت کا دن آئے گا تو نیک و بد لکھنے والے فرشتے آئیں گے اور اس کے گردن میں جو اعمال کی کتاب لٹکی ہوگی اسے کھولیں گے اور ایک فرشتہ اسے آگے سے کھینچے گا جب دوسرا فرشتہ پیچھے سے اسے گھسیٹے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے سامنے ایک ایسا سخت وقت آنے والا ہے جس کا تم اندازہ نہیں لگا سکتے، لہٰذا اللہ سے مدد طلب کرو۔ ان احادیث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ روح کے بغیر جسم سے سوالات کرنا ممکن نہیں۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سوالات صرف روح سے کیے جائیں گے، مگر یہ روح غلط ہے اور صحیح حدیث کی روشنی میں یہ بات باطل ثابت ہوتی ہے۔ یاد رکھیں کہ قبر کا عذاب جو شخص بھی اس کا مستحق ہوگا وہ یہ عذاب جھیلے گا، چاہے وہ قبر میں دفن ہو، آگ میں جلایا جائے یا دریا میں ڈالا جائے یا کسی درندے کے ذریعے کھایا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور اس سے کچھ بھی باہر نہیں، اس لیے ہمیں قبر کے عذاب سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ حضرت برا بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں شریک تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے کنارے بیٹھے رو رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کے آنسوں سے مٹی بھیگ گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے بھائیوں، تم بھی ایسے دن کے لیے تیاری کر لو، لہٰذا ہمیں قبر کی زندگی کی تیاری کرنی چاہیے اور اس دن کی تیاری ایمان اور اچھے اعمال کے ذریعے ہی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ اس کے پیچھے 3 چیزیں جاتی ہیں، اس کے گھر والے، اس کے اعمال اور اس کا مال۔ پھر 2 چیزیں واپس لوٹ آتی ہیں اور ایک چیز اس کے ساتھ رہ جاتی ہے۔ اس کے گھر والے، اس کا مال واپس چلے جاتے ہیں اور اس کا عمل اس کے ساتھ رہ جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں ایمان کے ساتھ اچھے اعمال کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم کہ کب یہ گھڑی ہم پر آئے گی۔ حضرت برا بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی انصاری کے جنازے میں جا رہے تھے۔ جب ہم قبر میں پہنچے تو ابھی تک لاد نہیں بنائی گئی تھی اور ہم ادب سے ان کے ارد گرد بیٹھ گئے جیسے ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں۔ آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی جس سے آپ زمین کو کورید رہے تھے۔ آپ نے اپنے سر اٹھایا اور 2 یا 3 بار فرمایا اللہ کی پناہ مانگو عذاب قبر سے۔ اسی طرح حضرت جریر کی روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دفن کرنے والے لوگ منہ پھیر کر چلے جاتے ہیں تو مردہ ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے۔ اس وقت اسے کہا جاتا ہے اے شخص، تیرا رب کون ہے، تیرا مذہب کیا ہے اور تیرے نبی کون ہے؟ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ مر کر مٹی میں مل جائیں گے اور کون انہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ تو یاد رکھو وہ ذات جو ہمیں پہلی بار بے جان مادے سے پیدا کر چکی ہے وہی ہمیں دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے انسان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا ہے، پھر اچانک جگڑنے لگتا ہے اور ہماری تخلیق کو بھول جاتا ہے۔
وہ کہتا ہے یہ سڑی ہوئی ہڈیاں کون زندہ کرے گا؟ آپ کہیے کہ ان کو وہ زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا۔ قبر سے اٹھائے جانے کے بعد تمام لوگ میدان حشر میں جمع ہوں گے اور اللہ کے سامنے حساب و کتاب کے لیے پیش کیے جائیں گے۔ میدان حشر میں لوگ ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بے شرم حالت میں جمع ہوں گے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ قیامت کے دن لوگ ننگے پاؤں اور ننگے بدن جمع ہوں گے۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مرد اور عورت ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا اے عائشہ، اس دن کا معاملہ ایک دوسرے کو دیکھنے سے کہیں زیادہ سخت اور خطرناک ہوگا۔ میدان حشر کی طرف جاتے وقت لوگوں کے 3 گروہ ہوں گے۔ ایک گروہ سواروں کا ہوگا، دوسرا گروہ پیدل چلنے والوں کا ہوگا اور تیسرا گروہ وہ لوگ ہوں گے جو منہ کے بل گھسیٹ کر جائیں گے۔ کچھ لوگ یہ بھی سمجھیں گے کہ قیامت کے دن ان کے قدم اپنے رب کی طرف نہ بڑھیں گے جب تک ان سے ان کی عمر، جوانی، مال اور علم کے بارے میں سوال نہ کیا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کافر سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا اگر تمہیں زمین بھر سونا مل جائے تو کیا تم اپنی جان بچانے کے لیے اسے فدیے میں دو گے؟ وہ جواب دے گا ہاں، تو اسے کہا جائے گا تم سے تو اس سے کہیں زیادہ آسان چیز کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ ہمیں حساب و کتاب کے بعد اعمال کی کتابوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا جنہیں ہمارے ہاتھ میں دیا جائے گا۔ وہ دن بہت سخت ہوگا۔ قرآن میں فرمایا گیا ہے اور کتابیں سامنے رکھی جائیں گی، پس آپ دیکھیں گے کہ گنہگار اس کی تحریر سے خوف زدہ ہوں گے اور کہنے لگیں گے ہائے ہماری بدبختی، یہ کیسے کتاب ہے جس نے چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا گناہ بھی چھوڑا نہیں۔ پھر ہر شخص کو پل صراط سے گزرنا ہوگا جو کہ ایک تنگ اور تیز جگہ ہوگی جہاں سے گزرنا بہت ہی مشکل ہوگا۔ مومن پل صراط تیز رفتاری سے گزر جائیں گے۔ کچھ لوگ کامیاب ہو کر جنت میں داخل ہوں گے۔ دوستو، قبر ایک مذاق کا کھیل نہیں ہے بلکہ ایک حقیقی حقیقت ہے جس سے پناہ مانگنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب قبر سے بچائے، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔